समझदार है। वो पढ़े लिखे हैं। नहीं होते तो उनको सब कार्रवाइयाँ थोड़ी करते लोग, बिल्कुल सही। क्या नाम है सर? हाथ बदलने की ताकत रखते हैं वो। बिल्कुल, क्या नाम है आप? मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। थोड़ा सा मूड में आकर के सुनिएगा। मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूँ। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ। मैं लाल किला हूँ कि मेरे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम दिल्ली के लाल किला को देखने के लिए आए हुए हैं और उसकी तरफ जा रहे हैं। ये सामने आपको दिख रही होगी जामा मस्जिद और ये लाल किला। इंशाअल्लाह इसकी पूरी तारीख़ हम भी आगे बताएंगे, कब इसकी बुनियाद रखी गई, कितने सालों में ये तामीर किया गया, किसने तामीर किया था और फिर तामीर होने के बाद अलग अलग दौर में किस तौर पर इसको इस्तेमाल किया गया। मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूँ। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ। मैं लाल किला हूँ कि मेरे बनाने वाले से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। मेरे बनाने वाले से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें, सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें। खा गया एक ख्वाब हूँ मैं शाहजहां का, देखा गया एक ख्वाब हूँ मैं शाहजहां का, तामीरे कामयाब हूँ मैं शाहजहां का। तारीख के पन्नों का मैं शिकवा हूँ, गिला हूँ। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ। मैं है 40 की है क्या 100 रुपये की तीन? कहाँ से आए? चलो मैं बनवाता है एक। बनवाएंगे। हाँ मोहम्मद अब्बास। मोहम्मद अब्बास सहरसा के, आपका आ जाएगा साथ, ठीक है। लाल किला का असल नाम किला-ए मुबारका था, बाबरकत किला। रेड स्टोन की वजह से ये लाल किला से मशहूर हुआ और मशहूर मुग़ल शहनशाह शाहजहाँ ने 17वीं सदी में इसे बनाया था। इसकी ये जो दीवारें आपको दिख रही है 75 फीट ऊंची दीवारें हैं, जिन्होंने अंदर के महल्लात की हमेशा हिफाजत की है। अभी आइंदा नज़र आने वाला लाल किले का लाहौरी गेट है, जिसके ऊपर कौमी परचम तिरंगा लहराया जाता है। 15 अगस्त 1947 यानी भारत की आज़ादी से आज तक ये रिवायत कायम है। सफरे निकल के आते हैं, जिन्हें लगता है कि लाल किले पे अपना झंडा फहरा दो, कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूँ। अगला जो मिसरा है वो सच्चा हो तो अब फिर अपनी बेदारी एक एक मिसरे पे बताना मुझे, कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूँ। सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हो। और बेदारी चाहिए मुझे पीछे तक एक एक मिसरे पे, कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूँ। सुन ले हुकूमत
नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। अब यहां से वहां तक एक हाथ को कसम है, कोई भी हाथ खामोश नहीं रहना चाहिए कि सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं, बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं। नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। कि वो फूल हूँ, वो फूल हूँ, वो फूल हूँ जो खार की छाती पे खिला हूँ। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ। ये लाहौरी गेट से अंदर दाखिल होते हुए बाज़ार है। इस वक्त दस्तकारी की जो चीज़ें हैं हैंडीक्राफ्ट की, वो मुख्तलिफ़ जगहों की यहाँ मिलती है। और शाही ज़माने में ये शाही दरबार में और महल में रहने वाली जो मस्तूरात थी, अंदर रहने वाले जो लोग थे, उनके लिए ये बाज़ार सस्ता था, वो यहाँ ख़रीदारी किया करते थे। अंदर बहुत ही वसी और कुशादा बागात भी हैं और बड़े सरसब्ज़ व शादाब सलीक़े से सजाए गए हैं। इससे बाहर निकलते ही अब जो सामने ये इमारत आपको वीडियो में नज़र आएगी, यहाँ इसके तर्ज़ तामीर से लग रहा है ये बाद की अंग्रेज़ों के ज़माने की बनाई हुई है। और ये म्यूज़ियम है, इसके लिए अलग से 150 रुपये का टिकट मिलता है। और इसमें पूरा बताया जाता है अंदर, कोई बड़ी स्क्रीन सी लगी हुई है। तो मुग़ल शहनशाह, अंदर ये देखिए आप, ये नज़र आ रहा है, इसमें पूरा बताया जाता है कि किस तरह ये बना और फिर किस तरह इसकी तारीख़ है। मुग़ल शहनशाह शाहजहाँ किस तरह तख्त ताउस पर मसनद नशीं हुआ, ये 10-15 मिनट तक पूरा बताया जाता है फ़िल्म के ज़रिए से। और उसके बाद अंदर बहुत सारी इस म्यूज़ियम में चीज़ें भी है देखने जैसी, पूरी तारीख़ शॉर्ट अंदाज में बताई गई है। और लाल किले की पूरी तारीख़, लाल किले में कब किसने किस तरह हुकूमत की, किसने हमला किया, कब से कब तक इसकी हुकूमत रही और इस पर क्या अदवार आए हैं, क्या हालात गुज़रे हैं, इसकी तामीर से लेकर 1947 तक की पूरे उसकी मंजर कशी की गई। और मुबारकबाद से गूंजता ये समा, अब तो यही ख्वाहिश और दुआ है कि ज़मीन की शान बनकर हर हिंदुस्तान के दिल में धड़। ये वसी वाली पार्क है। लाल किले की तामीर का आगाज़ 13 मई 1638 को हुआ और इसके मुकम्मल होने में 9 साल 2 महीने और कुछ दिन लगे थे। किले की तामीर पर उस वक्त के 60 लाख रुपए की लागत आई थी। ये आगे नज़र आने वाली इमारत ये नौबत खाना है। यहाँ ग़ुलाम गर्दिश किया करते थे और बादशाह की इत्तला किले वालों को दिया करते थे, या बाहर से आने वाले मेहमानों की इत्तला में नौबत यानी नगाड़े बजाया करते थे और ताकि आगे लोगों को इत्तला हो जाए। हम लोग मुसलमान हैं भारत के वफादार, सच बोलो कि इंदिराज की हत्या की है किसने, राजू को भी बम से है उड़ाया। सामने सब्ज़ाज़ार के दरमियान नज़र आने वाली इमारत ये दीवान आम है।
جہاں بادشاہ شاہجہاں آیا کرتا تھا اور عوام اپنی جو شکایتیں لے کے آتی تھی وہ یہاں بادشاہ سنا کرتا تھا، اور اس کے دونوں طرف چاروں طرف کچھ خاص کمرے حجرے بنے ہوتے تھے جہاں بادشاہ کے خاص لوگ عمراء وغیرہ وہ کام کیا کرتے تھے۔ یہ بھی محراب دار بہت ہی خوبصورت عمارت بنی ہوئی ہے۔ لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، ہم رہبر منزل ہیں ہمیں قافلہ سالار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، ہم لوگ مسلمان ہیں پابند شریعت، اللہ نے بخشی ہے ہمیں حسن بصیرت، ہم لوگ مسلمان ہیں پابند شریعت، اللہ نے بخشی ہے ہمیں حسن بصیرت، اسلام کا پیغام ہے، اسلام کا پیغام ہے۔ آگے دیوان خاص ہے جہاں بادشاہ کا خصوصی دربار لگا کرتا تھا، جو سامنے والی عمارت نظر آ رہی ہے، اور یہاں پر ایک نہر تھی جسے نہر بہشت کا نام دیا گیا تھا، یعنی جنتی نہر۔ پورے اس قلعے کے اندر جو پانی کی ضرورت ہوتی تھی وہ اسی نہر سے دی جاتی تھی۔ یہ آپ کو کچھ آثار نظر آ رہے ہیں، بیچ میں فوارہ ہے۔ پارے دامان وطن کس نے دیا ہے، تعمیر حسی تاج محل کس نے دیا ہے، مینار قطب کا یہ بتا کس نے دیا ہے، یہ لال قلعہ ہم نے دیا، ہم نے دیا ہے، یہ لال قلعہ ہم نے دیا، ہم نے دیا ہے۔ عمارت جو ہے انتہائی خستہ حالت میں ہے، لیکن حکومتی اور شہنشاہی کاموں کے لیے، شاہی کاموں کے لیے جو ہال استعمال ہوتا تھا یہ سب سے بڑا ہال تھا۔ اس کو رنگ محل کہا گیا ہے، اسی کا نام امتیاز محل تھا، اور اس کے دونوں اور شیش محل جو رنگین تھا، خوبصورت تھا، اور دونوں اور شیش محل تھا، جو ہر جگہ آپ جہاں بھی قلعے ہیں، گڑھ ہیں اور بادشاہوں راجاؤں مہاراجاؤں کی جگہ وہاں شیش محل بھی ہوتا ہے، تو یہاں شیش محل خاص محل تھا، جیسا کہ آپ لکھا ہوا بھی دیکھ رہے ہیں۔ ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار۔ آگے یہ محل ہیں، شیش محل ہے، دیوان خاص ہے جہاں خصوصی مشورے ہوا کرتے تھے، اور یہ آخری کنارے پہ ہے جہاں پیچھے جمنا نہر ہے، دریائے جمنا ہے، اور وہاں سے پانی آیا کرتا تھا۔ یہاں نزدیک میں حمام خانے بنے ہوئے ہیں جہاں شاہی شہزادے غسل کیا کرتے تھے، یہ ان کے لیے بنے ہوئے حمام خانے ہیں، اور پاس ہی میں بنی ہوئی ایک چھوٹی سی خوبصورت سی مسجد ہے۔ شاید یہ خصوصی مسجد تھی شاہ کے لیے، بادشاہ اور اس کے خصوصی لوگ یہاں آ کر نماز ادا کیا کرتے تھے اور عبادت میں مشغول ہوا کرتے تھے۔ مسجد بند تھی، اس وجہ سے اندر نہیں جا سکے، اور یہ اس کے باہر کا منظر ہے۔ پورے قلعے میں ہر جگہ، ہر عمارت کے ارد گرد احاطے میں بڑے بڑے وسیع پارک بنے ہوئے ہیں، سبزہ زار ہے، اور یہ ہے آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ حمام خانہ ہے، اور اس کے پیچھے جو ہے نہر بہہ رہی ہے، وہیں سے پانی آیا کرتا تھا، اور یہ لمبا چوڑا حمام خانہ ہے، اس کے اندر اور جانے نہیں دیتے ہیں، باہر سے ہی یہیں سے ہی دیکھا جاتا ہے۔ یہ اشارے سے سب پتھروں پر لکھا ہوا ہے کہ کون کون سی عمارت کدھر تھی اور یہ کون سی عمارت ہے، اس کا نام کیا تھا، مختصر انداز میں لکھا ہوا ہے۔ اسی سے آگے پھر آپ کو نظر آئیں گی، یہ سامنے کی جو عمارتیں نظر آ رہی ہے، پھر قریب سے بھی آپ اس کو دیکھیں گے، وہ عمارتیں ابھی میوزیم میں تبدیل کر دی گئی ہے، اور مختلف میوزیم بنائے گئے ہیں وہاں پر، اور ہندوستان کی
بھارت کی جو تاریخ ہے اور تاریخ کے مختلف ادوار ہیں، انگریزوں سے لڑائی ہے اور تحریک عدم اعتماد ہے وغیرہ وغیرہ، وہ پورے اس کے بعد کی پوری تاریخ اس میں بتائی گئی ہے میوزیم کی شکل میں مختلف چیزوں کے ذریعے سے۔ کس نے کیا ہے تعمیر حسی تاج محل کس نے کیا ہے، مینار قطب کا یہ بتا کس نے دیا ہے، یہ لال قلعہ ہم نے دیا یہ چھوٹی چھوٹی عمارتیں بیچ محل میں بنی ہوئی ہے اور ان کا نام بھی آپ تختی پہ دیکھیں گے، سنگ کی اس تختی پہ تو بھادوں منڈپ یا بھادوں پویلین ہے، ایک اور اسی طرح کی چھوٹی عمارت ہے جس میں ساون بھادوں منڈپ لکھا ہوا ہے۔ غالباً بارش کے موسم میں ساون بھادوں میں رانیاں یا شاہی دربار کے خاص لوگ یہاں آ کر اور بارش کے موسم کا لطف اٹھاتے ہوں گے، اس وجہ سے ان کو ساون پویلین کہا گیا یا بھادوں پویلین نام رکھا گیا ہے، اس نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ یہ بہت ہی خستہ چار دیواری سے لگتی ہوئی عمارتیں ہیں اور یہ جو اب شروع ہو رہا ہے یہ میوزیم ہے۔ 2-3 عمارتیں یہاں ہیں جو انگریزی طرز تعمیر ہے، اس میں یہ مختلف میوزیم ہیں، 2-3 میوزیم ہیں جس میں جنگ آزادی کی جو جد و جہد ہے اور اس میں حصہ لینے والے اور سرگرم رہنے والے جو افراد تھے، مجاہدین آزادی تھے، ان کی یادگاری اور تذکاری چیزوں کو یہاں محفوظ کیا گیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دشمن سے رہے برسر بیکار سراسر، ہم ہی ہیں محبان وطن، ہم ہی ہیں محبان وطن قاتل غدار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، ہم رہبر منزل ہیں ہمیں قافلہ سالار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار۔ کلیئر میں بریلی میں ہمیں پاک پٹن میں، سر ہند میں دیوبند میں ہمیں تھانہ بھون میں، اجمیر میں دہلی میں ابد اور دکن میں، اجمیر میں دہلی میں ابد اور دکن میں، معروف ہمیں لوگ ہیں تعمیر وطن میں، کلیئر میں بریلی میں ہمیں پاک پٹن میں، سر ہند میں دیوبند میں ہمیں تھانہ بھون میں، اجمیر میں دہلی میں ابد اور دکن میں، معروف ہمیں لوگ ہیں تعمیر وطن میں، وابستہ ہمیں سے ہے، وابستہ ہمیں سے ہے یہاں عظمت کردار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، سچ پوچھو تو بھارت کے ہمیں لوگ ہیں معمار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار، ہم لوگ مسلمان ہیں بھارت کے وفادار۔ تاریخ سے پوچھو میری عظمت دیکھ کر باہر نکلے تو میڈیا والے مل گئے، انہوں نے پکڑ لیا تو مختصر ان کے ساتھ بھی گفتگو ہو گئی، وہ بھی آپ سن لیں۔ نمسکار ساتھیوں، میں ہنا خان، سواگت ہے آپ کا چیتنا منچ پہ۔ کیا راہل گاندھی پپو ہیں؟ آج کا یہ سوال ہے، اس سوال کے ساتھ آج میں گراؤنڈ پہ ہوں۔ چلیے لوگوں سے پوچھتے ہیں، جاننے کی کوشش کرتے ہیں، کیا واقعی راہل گاندھی پپو ہیں؟ وقت کی بات ہے وہ نہیں آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں، اس میں باعث ہونے والی بات پپو نہیں ہے، اچھے آدمی ہے، سمجھدار ہے، وہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے تو ان پہ سب کاروائیاں تھوڑی کرتے لوگ، بالکل صحیح۔ کیا نام ہے سر؟ بدلنے کی طاقت رکھتے ہیں وہ۔ بالکل، کیا نام ہے آپ کا؟ عبدالکریم ولی ندوی، کہاں سے آئے ہیں؟ میں راجستھان سے۔ اچھا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں، مطلب آج کی ڈیٹ میں جو لوگ صحیح نہیں ہے اور وہ ان کو بھی اپنی گریما اپنے عہدے کا دھیان رکھنا چاہیے، سب کو، وقت کی بات ہے، اب تو یہ بھی بن جائیں گے، وقت جب بدلے گا تب۔